अस्सलाम वालेकुम। फैसलाबाद प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल डोगर। फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन 2025-26 का आगाज़, बल्कि ये कहूँ चंद अयाम के बाद जो पोलिंग का अमल है वो होने को है। तैयारियाँ मुकम्मल हैं। सर्दी की शिद्दत है तो साथ गर्मी की शिद्दत इस वक्त बार में महसूस की जा रही है, क्योंकि तगड़े उम्मीदवार तगड़ी टक्कर के लिए तैयार हैं और हर कोई अपने वोटर्स को कायल करने की कोशिश कर रहा है। तो हमारा हर साल का मकसद होता है प्रोग्राम के अंदर उम्मीदवारों को लिया जाए जो दस्तयाब, उनको ख़ास तौर पे 2 नशिस्तें सदर और सेक्रेटरी की मर्कज़ी नशिस्तें जो हैं उनको पे उम्मीदवारों को इंटरव्यू लेके ये देखा जाए कि जो नए आने वाले ओहदेदारान हैं कैपेसिटी क्या है, विजन क्या है। और ये सिर्फ डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन फैसलाबाद के नुमाइंदगान नहीं हैं, ये पूरे फैसलाबाद के हर शहरी के नुमाइंदे हैं, क्योंकि हर शहरी का कनेक्शन है इंसाफ के आसान हसूल के लिए। तो इंसाफ के आसान हसूल के लिए आपको अदालतों और बार का रुख करना पड़ता है। उसी बार के अंदर ये वकला बैठते हैं, जैसे नुमाइंदे होंगे फिर वैसा आपको आगे से इंसाफ मिलेगा। सबसे पहले आगाज़ में हमारे साथ जो कैंडिडेट मौजूद हैं, उम्मीदवार सेक्रेटरी हैं 2025-26 राना अली आबद मंज। बहुत शुक्रिया अली भाई वक्त देने के लिए। थैंक यू। आगाज़ बिस्मिल्लाह सेक्रेटरी के उम्मीदवारों का आपसे करते हैं। क्या विजन, क्या सोच लेके आए? ठंडी हवाओं में गर्म हवा के झोंके चला रहे हैं आप लोग, तो आपका विजन क्या है, आपकी सोच क्या है और क्या थिंकिंग लेके, क्योंकि मैंने देखा आपसे पहले नौजवान सेक्रेटरी बने, ये दूसरे उम्मीदवार हैं जो सेक्रेटरी बन के आए और बड़े इस पर वाज़ह नज़र आ रहे हैं। क्या कहेंगे, क्या विजन है, क्या सोच है? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं इंतहाई मशकूर हूँ बिलाल भाई आपका, सिटी 41 का, कि जिसने मुझे एक नेक्स्ट ईयर या कामयाबी के बाद जो मेरी ख्वाहिशात हैं बार को लेके को उनको एक्सप्रेस करने का मौका दिया जी। थैंक यू सो मच। अब दूसरी बात रह गई जी, हर साल इलेक्शन होते हैं, कोई ना कोई कैबिनेट बननी होती है, लेकिन मेरा कोई इलेक्शन में आने का जो मेन मकसद, वो आप ये कह लें कि जो मैंने गौर किया ना, एक दिन ब दिन जो वकला की एक डिग्निटी डिक्रीज़ हो रही है, नीचे आ रही है, डाउन टू डाउन हो रही है दिन ब दिन। मेरी फ़र्स्ट प्रायोरिटी होगी कि वकला की वही डिग्निटी उसको बहाल किया जाए। जो बार और बेंच के दरमियान जो एक कशीदगी का माहौल है, उसमें एक मोहब्बत की फ़िज़ा पैदा करते हुए उसको साथ लेके चलें। वकला देखें, एक किसी भी माशरे में जो एक पढ़ा लिखा एक तबका होता है, वो उस माशरे की बैक बोन कह लें वे होती है, और वकला उन्हीं में से एक हैं। तो इसमें जो वकला की एक कह लें कि इज़्ज़त या मामलात, मैंने गौर किया अपने ताईं कि वो डाउन हो रहा है। 2009 के बाद हालांकि बड़ी अच्छी एक तहरीक चली थी, लेकिन कुछ सालों से, कुछ अरसे से वही वकला अब डाउन जा रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला फ़र्स्ट प्रायोरिटी मेरी होगी, जो मेरे इलेक्शन में आने की वजह है, जो फ़र्स्ट प्रायोरिटी यही है जी कि वकला की वो डिग्निटी उसको बहाल किया जाए। माशरे में जो एक देखे बार और बेंच, ये 2 पिलर हैं। किसी भी तबके को, किसी भी कोई कारोबारी मामलात हैं, कोई आपके मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, सारा एक चीज़, ये कचहरी या एक कोर्ट्स वो होती है जो एक हब है, पूरे शहर की एक हब है, इसने और जुडिशरी ने यहाँ आना होता है। तो इसमें जब बार और बेंच के दरमियान अच्छी एक मोहब्बत की फ़िज़ा कायम होगी, तो वो उसके असरात सारे एक पूरे फैसलाबाद पे, पूरे माशरे पे जाएंगे। अच्छा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट आपने बात की, क्योंकि वेरी अनफॉर्चुनेट आप हमारे यूनिवर्सिटी फेलो भी हैं, तो इसलिए मैं इसका फ़ायदा उठा के ज़रा खुले सवाल कर लेता हूँ आपसे। मैं बाकी भी दोस्तों से खुले सवाल इसलिए करा कि काला कोट की इज़्ज़त बड़ी ख़ास है, क्योंकि काज़ी मोहम्मद अली जिन्ना ने जब जिसने मुल्क बनाया उससे ज़ेबतन किया, लेकिन कहीं भी कोई केस किसके साथ सामने आता है तो दूसरी तरफ से एक वकील आता है, साथ ही वो केस या दूसरा बंदा डर जाता है, ये वकील आ गए। जी। ये आपने बड़ी ख़ास बात की है कि इस काले कोड का मिसयूज़ ज़्यादा किया जा रहा है एज़ कम्पेयर टू इसकी पटिशनर होने के नाते इसके प्रैक्टिस मुस्बत अंदाज में आगे बढ़ाई जाए, उसकी ताकत बहाल की। जी। इसमें देखें, जो बात है ना, एक ये काला कोट या ये जो एक वकला कम्युनिटी है, इसमें एक पहले होता था कि एक सीनियर जूनियर का एक कॉन्सेप्ट, या वो हर माशरे का एक हिस्सा है कि आप अपने से सीनियर की रिस्पेक्ट करते हैं। उसी तरीके से हमारे कचहरी को, हमारी कोर्ट्स को लेके जो एक लड़का या एक यंग लायर जब आता है, जूनियरशिप में आता है, तो वो सीनियर उससे बेसिकली प्रैक्टिस के साथ साथ कोर्ट में खड़े होने का तरीका और जो एथिक्स हैं जो एक लायर को आने चाहिए, वो अपने सीनियर से सीखता है। जो इसका मिसयूज़ कह लें, वो बड़ा एक थोड़ा सा एक तबका है हमारी ही कम्युनिटी में, उस वजह से इसका मिसयूज़ होता है। अदरवाइज़
کو کہہ لیں یہ وہی اس کی وکلا کی وہی ڈگنیٹی یا وہی معاملات آج بھی کافی حد تک قائم ہیں. کسی بھی پنچایت یا کوئی معاملات کو لے کے وکلا کا ایک ہمیشہ سے اہم رول رہا ہے اور آج بھی وکلا اس کو بڑے اچھے سے نبھا رہے ہیں. علی عابد کیا سمجھتا ہے کہ وکلا کی بے روزگاری کے مسائل بڑھ چکے ہیں؟ معاشی مشکلات تو پہلے ملک میں بہت ہیں, وہاں نوجوان جب ڈگری لے کے 5 سال کی آتا ہے تو والدین سمجھتے ہیں برسر روزگار ہو گیا ہے, لیکن بعد میں آ کے وہ معذرت کے ساتھ دھکے کھا رہا ہے, وہ سائلین کے ترلے نکال رہا ہے, چھوٹی چھوٹی کیس پکڑ بھی رہا ہوگا, لیکن ویسے اسے اثر روز کا روزگار نہیں چل رہا جیسے چلنا چاہیے. پھر وہ مس یوز آف ڈگری بھی کرتا ہے, پھر وہاں ایک نیا چیپٹر شروع ہو جاتا ہے جسے آپ پہلے ڈسکس کرتے ہیں. تو روزگار کے لیے, ان کے تقدس کے لیے, ان کے جو خاص طور پہ چیمبرز کے لیے کیا آپ کے پاس اس وقت پوائنٹس ہیں؟ اس میں سب سے پہلے تو بات یہ ہے جی کہ جو یہ پروفیشن ہے نا, اس کو جو ایڈوکیسی ہے اس کو پروفیشن آف لارڈز کہا جاتا ہے. اس کا مطلب اب یہ نہیں ہے کہ کوئی درمیانے یا کوئی نچلے کوئی گھر سے یا کوئی کہہ لیں غریب گھر سے کوئی وکیل نہیں بن سکتا, یہ مطلب اس کا قطعاً نہیں ہے. لارڈز کا مطلب ادھر یہاں یہ ہے کہ آپ مینٹلی طور پہ آپ کو اس طریقے سے ہونا چاہیے کہ آپ نے پہلے ڈگری کے بعد کچہری آ کے آپ نے کچھ سال کچھ ایئر آپ نے اپنے آپ کو اور پالش کرنا ہے, کچھ چیزیں سیکھنی ہیں. اس کے بعد دیکھیں کوئی بھی چیز, کوئی بھی بزنس ہے وہ ایٹ رسک ہوتا ہے. یہ میں کہتا ہوں کہ یہ ایک ایسا پروفیشن ہے اس میں آپ کچھ سال تنگ ہو کے پھر یہ پروفیشن آپ کو بڑا کچھ دیتا ہے. بلکہ الٹا میں یہ کہوں گا کہ پہلے ہم جب کوئی ڈگری لینے تک ہم فیس دے کے پڑھتے ہیں, آفٹر جو کہہ لیں کہ ڈگری ہم وہی فیس کلائنٹ سے لیتے ہیں اور پھر پڑھتے ہیں. بالکل صحیح. تو اس میں اب کوئی میرے نزدیک جس طریقے سے کہہ لیں کہ دوسرے ممالک میں ہے کہ ایک جب کوئی بھی وکیل بنتا ہے, ینگ لائر ہوتا ہے, تو اس کو وہ بار پے کرتی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ میری کوئی میرے ایجنڈے میں میرے کوئی مینیفیسٹو میں یہ چیزیں ہیں کہ ایک نیا یا ینگ وکیل جب آتا ہے تو اس کو کمپنسیٹ بھی کرنا چاہیے تاکہ اس کا دل لگے یہاں پہ, اس پروفیشن کے ساتھ اس کی اٹیچمنٹ زیادہ ہو. اور دوسرا اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کہہ لیں کہ جو جوڈیشری میں جانے والے, کمپٹیشن کا پیپر دینے والے, اس میں میں یہ رکھوں گا انشاءاللہ تعالیٰ کو میری سیکنڈ پریورٹی آفٹر ڈگنیٹی آف وکلا, سیکنڈ پریورٹی یہ ہوگی کہ ہماری جو لائبریری ہے اس کو مزید انکریز کرتے ہوئے کوئی کمپیوٹرز کی صورت میں, بکس کی صورت میں, اور ایک لیکچر انشاءاللہ تعالیٰ کو اللہ نے کامیاب کیا تو ایک لیکچر اس طریقے سے ہوا کرے گا کہ کوئی ججز بار انہیں پے کیا کرے گی تاکہ جو وکلا جوڈیشری میں یا کمپٹیشن کا پیپر دینا چاہتے ہیں اور وہ افورڈ نہیں کر سکتے, جو افورڈ کر بھی سکیں ان کے لیے بھی یہ بڑی اچھی اپرچونٹی ہوگی انشاءاللہ. پچھلے 1 سال کے دوران سیکیورٹی کے مسائل بہت پیدا ہوئے, لڑائی جھگڑے, ایک طرف جو قتل و غارت ہوئی عدالتوں کے اندر, وہاں ججز غیر محفوظ ہوئے, اس کے ساتھ ہی وکلا بھی غیر محفوظ ہوئے. ان کے لیے مختلف قوانین, مختلف سیکیورٹی کے طریقے اپنائے گئے. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ کتنا ضروری ہے ایک ڈسٹرکٹ بار کے سیکرٹری ہونے کے ناطے, اگر اللہ آپ کو کامیاب کرتا ہے تو وہاں آپ یہ تمام چیزوں کو ملحوظہ خاطر رکھیں کہ سامنے سی پی آفس, آر پی آفس ہے, ان کو اس چیز کا باور کروایا جائے کہ یہ اگر غیر محفوظ ہیں تو پھر پورے فیصلہ میں میسیج جا رہا ہے کہ آپ غیر محفوظ ہیں ہر شہر. بالکل بالکل. اس میں دیکھیں, اس میں یہ کہوں گا کہ کافی حد تک کو میں قصوروار نہیں ٹھہراؤں گا, لیکن بڑی حد تک یہ رول ہے جوڈیشری کا, کیونکہ جب آپ کوئی بھی سائل کوئی عدالت میں اپنا حق لینے کے لیے آتا ہے تو اس میں جب وہ ایک پروسیجر ہی اتنا لمبا ہو جاتا ہے یا کوئی کیس اتنا لمبا چلتا ہے تو اسی سائل کو یا وہ بندے کو جوڈیشری سے, عدالتوں سے جب انصاف کی توقع نہیں ہوتی تو پھر وہ بندے کا ذہن بنتا ہے کہ میں نے جو کرنا ہے میں خود کروں گا. لیکن وہ وکلا پہ ڈال دیتے ہیں نا کہ وکلا پیش نہیں ہوتے, تاریخ پہ تاریخ لے لیتے ہیں. نہیں, اصل میں دیکھیں ایک کہہ لیں کہ ایز اے جج کوئی بندہ جج اگر کوئی معاملات کو لے کے اس طریقے سے کرے کہ میں نے اتنے ٹائم میں یہ کیس کو ختم کرنا ہے, اس کا فیصلہ کرنا ہے, تو اس میں وکلا کی طرف سے ایک خاص حد تک تو کہہ لیں کہ وہ لینینٹ ویو ہو سکتا ہے یا اس کو ایک لینتھی کر سکتا ہے. ادروائز جب جج اس چیز پہ آ جائے گا کہ میں نے اتنے ٹائم میں, یہ دیکھیں اب ڈائریکشن کیسز آتے ہیں, لاہور ہائی کورٹ سے ڈائریکشنز آتی ہیں, تب بھی تو وہ کیسز ختم ہوتے ہیں.
اگر اسی طریقے سے عام کیسز یا کوئی بھی معاملات کو لے کے ایک جج بیٹھا ہوا ایک ٹائم فگر ایک طے کر کے اس میں ختم کرے اس کیس کو فیصلہ کرے تو میرے خیال سے یہ جو ایک بدلے کی ایک سائل کے اندر ایک انسان کے اندر بدلے کی ایک فضا پیدا ہوتی ہے وہ بھی ٹھیک رہے گی، کیونکہ اس کو ایک کہہ لیں کہ ایک اعتماد ہوگا کہ مجھے یہاں سے انصاف ملنے کی اسے توقع ہوگی تو معاملات بہتر ہوں گے۔ اچھا آخر پہ بڑا شارٹ 1 منٹ کے اندر الیکشن ڈے کے حوالے سے بہت ساری جیتنے کے بعد ہوائی فائرنگ اور جشن منایا جاتا ہے، اس پہ اپنے ووٹرز ووٹران کو کچھ پیغام دینا چاہیے؟ انشاءاللہ تعالیٰ میرا تو بڑا کھلا ڈلا اس میں معاملات یہ ہیں کہ مجھے اللہ کی ذات نے پنجتن کے صدقے سے مجھے عزت دی تو میں سب سے پہلے شکر گزار ہوں گا، سجدہ ریز ہوں گا اسی ذات کے سامنے، اور میرے سبھی جو میری ٹیم نہیں وہ میرے بھائی ہیں، میں سبھی سے میری یہی درخواست ہوگی، ریکویسٹ ہوگی کہ ہم مل کے اللہ کا شکر ادا کریں گے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ کوئی معاملات کوئی ہلڑ بازی ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، میری طرف سے یہ ہوگا جی لازماً۔ بہت شکریہ۔ رانا علی عابد مانجھ ہمارے ساتھ موجود تھے، امیدوار سیکرٹری 2025-26 اپنا ویژن بتا رہے تھے کہ کوشاں ہیں کہ نوجوان وکلا کی فلاح و بہبود کے لیے اور روشن مستقبل کے لیے اپنا کردار ادا کیا جا سکے۔ ایک بریک لیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، دوبارہ سے پروگرام کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ بار فیصل آباد کے الیکشن 2025-26 کے لیے گہما گہمی عروج کے اوپر ہے، امیدواران ہمارے ساتھ ہیں، ان کا موقف، ان کا تاثرات، خاص طور پر ان کا ویژن ڈسٹرکٹ بار کے لیے اور شہر فیصل آباد کے باسیوں کے لیے، کیونکہ انصاف کے حصول کے لیے ہر شہری کا جو رخ ہے وہ بار کی طرف اور عدالت کی طرف ہوتا ہے، جس کا ڈائریکٹ تعلق جو ہے وہ وکلا برادری کے ساتھ ہے۔ سید وہاب شاہ ہمارے ساتھ امیدوار سیکرٹری 2025-26 موجود ہیں۔ شاہ جی بہت شکریہ سر تھینک یو ویری مچ، کیا بہت شکریہ۔ کیا توقعات اور کیا سوچ لے کر میدان کے اندر آئیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو میں آپ کے چینل کی انتظامیہ کا بڑا مشکور ہوں جی کہ آپ نے مجھے موقع دیا اپنے اظہار خیالات کا۔ تو گزارش یہ ہے جی کہ یہ ہمارے مطلب الیکشنز جو ہیں آپ کو پتہ ہے ہر سال ہوتے ہیں، تو اس میں اس دفعہ کنٹیسٹ کر رہا ہوں بطور سیکرٹری، جنرل سیکرٹری امیدوار ہوں DBA کا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں یا جو میرا مینیفیسٹو ہے اس میں سب سے پہلے جو ہے وہ ایک ہی نعرہ ہے ہمارا، ویلفیئر آف دی بار، ویلفیئر آف دی لائرس۔ اور میں بطور پریکٹسنگ وکیل یہ سمجھتا ہوں کہ میں الحمدللہ گزشتہ 15 سال سے پریکٹس کر رہا ہوں، اور میں اپنے تمام پریکٹسنگ لائرس کے، چاہے وہ ایک نیولی انڈکٹڈ ایڈوکیٹ ہیں یا چاہے ایک مڈ کیریئر ہیں، ایک سینئر وکیل ہیں، ان کے میں مسائل سے آگاہ ہوں۔ میں سڑک کے اس پار کے مسائل سے بھی واقف ہوں اور میں عدالتوں کے مسائل سے بھی آگاہی رکھتا ہوں۔ اس وجہ سے نہیں کہ میں نے وہ جو ہے سنے ہیں مسائل، بلکہ میں نے وہ روٹین لائف میں فیس بھی کیے ہوئے ہیں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک کے گھر مجھے بڑی امید ہے کہ اللہ پاک ہمیں عزت سے نوازے گا، اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنا پورا سٹرائیو کروں گا ان مسائل کے حل کے لیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں ویلفیئر آف دی لائرس، ویلفیئر آف مائی کمیونٹی کے لیے میں پورا انپٹ دوں گا۔ جہاں آپ نے نوجوان وکلا کی بات کی، وہاں نوجوان وکلا کے لیے اس وقت روزگار سب سے بڑی ترجیح ہے۔ جی بالکل، میں پہلے سب سے انٹرویو میں یہی بات کر چکا ہوں، معاشی مشکلات جب عروج پہ پہنچتی ہیں جی سب سے بالکل، پہلے ہاتھ نوجوان تک پہنچتا ہے کہ کیا کر رہے ہو۔ وہ کہتے ہیں میں وکیل ہوں، 5 سال کی ڈگری کی ہے، والدین کہتے اتنے پیسے لگائے، ابھی تک آؤٹ پٹ کوئی نہیں ہے۔ اس آؤٹ پٹ کے لیے کیا کریں گے جہاں نوجوان وکلا کا اثر ان کی دفاتر کا، ان کے چیمبرز کا، ان کی سیکیورٹی کا، ان کے روزگار کا آپ ساتھ امیدیں وابستہ ہوں؟ جی بالکل میرا پرائم جو کنسیڈریشن ہے وہ ینگ لائرز ہیں، یہ بڑے قیمتی اثاثہ ہیں ہمارا، اور میں ان کی طرف بڑا فوکسڈ بھی ہوں، ان کے مسائل کی طرف بھی، کہ جب ظاہرہ ایک وکیل نیولی انڈکٹڈ ہوا ہے، وہ آئیں گے، وہ ان کے لیے ادھر جگہ بنانی، اور وہ ایک ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے۔ ان کو یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ ہم ان کو پراپر اکاموڈیٹ کریں گے، اس سینس میں کہ بار کی طرف سے آگے بھی ایک مشاعرہ ماہانہ ہم دے رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کو انہانس کریں گے ہم۔ اللہ پاک ہمیں عزت دیتا ہے تو مجھے عزت دیتا ہے، تو ہم اس کو انہانس کریں گے، اور ایک ماہانہ جو مشاعرہ ملتا ہے اس کو ہم مزید اس کو بہتری لائیں گے اس میں۔ اس کے علاوہ جو ہے چیمبرز کے مسائل ہیں، چیمبرز کا بھی بالکل ہماری پرائم کنسیڈریشن ہوگی کہ چیمبرز کے لیے جگہ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سے بات کر کے جگہ کچہری میں اویلیبل ہے،
उसको हम ऑक्यूपाई करें और उस पे जो है वकला के यंगस्टर्स के चैम्बर्स जो हैं उनको अलॉटमेंट की जाए। काले कोट का तकरीम बहुत ज़्यादा है। जी, ये तो पढ़े लिखे हर शख्स जानता है कि काले कोट की इज्जत बहुत है, लेकिन जी, आज जी। माशरे में वो रुतबा जो कायद मोहम्मद अली जिन्ना के काले कोट का था वो नहीं है। जी जी उसकी बहाली बिल्कुल, लेकर। मैं समझता हूँ कि इस टाइम जो सबसे प्राइम हमारा जो है एक समझ लें प्रॉब्लम समझ लें वो यही है कि डिग्निटी ऑफ द लॉयर्स जो है वो हमें कंप्रोमाइज़ होती नज़र आती है। तो इसकी वजह उसके कई फैक्टर्स हैं, उनमें सबसे बड़ा फैक्टर नॉन प्रोफेशनल लोगों का आगे आना, सरमायादार और कार्टल्स का, माफियाज़ का आगे आ जाना जो है उनका एक फैक्टर है ये। तो उसमें मैं समझता हूँ कि प्रैक्टिसिंग लॉयर जब एक आएगा तो उसके लिए ये इंशाल्लाह ताला वो डिग्निटी, क्योंकि उसकी ज़ाती मसला है उसका ये, तो उसके इस पे वो इंशाल्लाह मैं तो कतन इसके लिए हम सबसे पहले इसको बहाल करने की और इसको हम प्रॉपर एड्रेस करेंगे इंशाल्लाह ताला। लाहौर हाईकोर्ट बेंच लाहौर हाईकोर्ट का फैसलाबाद के अंदर, जी, और जी, दूसरा सिक्योरिटी के इस वक्त मसाइल बढ़ते चले जा रहे हैं बिल्कुल, अदालतों के अंदर। बिल्कुल, बिल्कुल। उसके लिए आप क्या मैकेनिज्म रखते हैं? लाहौर हाई कोर्ट का जो बेंच है वो तो हमारा एक बड़ा दरीना मुतालबा है और गुज़श्ता कोई राउंड 4 दहाइयों से हम उसके लिए कोशिश भी कर रहे हैं। गुज़श्ता कुछ सालों से वो इशू हमारा अनअटेंडेड जा रहा है। मैं इंशाल्लाह ताला आते साथ इसके लिए हम तर्क शुरू करेंगे और मैडम जो हैं इस टाइम जो नून लीग की गवर्नमेंट है उससे इंशाल्लाह ताला हम पहले निगोशिएट करेंगे प्रॉपर इस मामले को, उसके बाद हर हद तक हम जो है इसके हसूल के लिए, इस टारगेट की अचीवमेंट के लिए, क्योंकि ये मैं समझता हूँ कि सिर्फ लॉयर्स का मसला नहीं है, ये 1.5 करोड़ बल्कि अब तो 2 करोड़ हो चुकी है आवाम फैसलाबाद डिवीज़न की, ये उन सब का प्रॉब्लम है कि डोर स्टेप पे इंसाफ का मिलना हर शहरी का बुनियादी हक़ है। तो इस बुनियादी हक़ की अचीवमेंट के लिए हम हर रास्ता जो है वो अडॉप्ट करेंगे इंशाल्लाह ताला। बहुत शुक्रिया सैयद वहाब शाह हमारे साथ मौजूद थे, उम्मीदवार सेक्रेटरी 2025-26, अपना मंशूर, अपना मौक़िफ़, अपना सोच सामने रख रहे थे कि इस सोच के तहत वो मैदान में आए हैं। नौजवान वकला को ख़ास तौर पर रोज़गार दिलवाना हमारा मौक़िफ़ भी बारहा सवाल यही है, क्योंकि बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस वक्त कि नौजवान वकील जो हैं उनके हक़ के लिए, उनके हकूक़ के लिए जंग लड़ना, और ख़ास तौर पर इस बार के तकद्दुस जो कि तीसरी बड़ी बार है पाकिस्तान की, उसके तकद्दुस और उसके ऊपर बात करना, वही हम कर रहे हैं। एक ब्रेक लेंगे, दोबारा आ जाओ। नाज़रीन दोबारा से प्रोग्राम के अंदर खुशामदीद कहते हैं। डिस्ट्रिक्ट बार फैसलाबाद के इलेक्शन 2025-26 जारी हैं, उम्मीदवार हमारे साथ मौजूद हैं, उनके इंटरव्यूज़ ले रहे हैं ताकि उनका मौक़िफ़, उनका विजन ना सिर्फ वकला बरादरी बल्कि फैसलाबाद के बासियों को भी मालूम हो कि हमारे आने वाले ओहदेदारान और जो ज़िम्मेदारान हैं उनका विजन क्या है डिस्ट्रिक्ट बार फैसलाबाद के हवाले से और शहर फैसलाबाद के हवाले से। हमारे साथ जाहिद महेश साहब मौजूद हैं, उम्मीदवार सेक्रेटरी हैं 2025-26। जाहिद साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जैसा क्या विजन लेके आए, क्योंकि कैंडिडेट कमोबेश 1.5-2-3 साल से सोच रहा होता है कि मैं इलेक्शन में जाना चाह रहा हूँ और मैं ये विजन लेके जाऊँगा, ये मेरा मौक़िफ़ होगा, ये मेरा चार्टर ऑफ डिमांड होगा जो सबके सामने रखूँगा कि इन डिमांड्स को मैं आपकी पूरी करूँगा। तो आप क्या विजन लेके इस इलेक्शन के अंदर आए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मेरा विज़न ये था कि मैंने आज से कबल तकरीबन 4-5 साल से यही देख रहा हूँ कि इन्वेस्टर हज़रात आते हैं जिनको कचहरी के मामलात का बिल्कुल पता ही नहीं होता। वो आते हैं, इलेक्शन जीतते हैं, वो अपने कामों में शुरू हो जाते हैं। लेकिन ये मेरा विज़न एक ही था कि क्योंकि मैं वकला का नुमाइंदा होना है तो वकला में से ही होना है, क्योंकि मैं प्रैक्टिसिंग लॉयर हूँ और रेगुलर प्रैक्टिस करता हूँ और डेली मेरा आना जाना बैठना उठना इन लोगों में से है जो वकला हैं, ठीक है। और इनके जो हकीकी मामलात होते हैं ना वो दूसरे लोगों को नहीं पता होता, क्योंकि वो बाहर से आते हैं, उनको तो पता ही नहीं होता। अच्छा, 2-3 बड़े आम फहम से नारे हैं, नए चैम्बर्स लेके दिए जाएंगे, पार्किंग निज़ाम ठीक किया जाएगा, सिक्योरिटी के मामला ठीक किए जाएंगे, लेकिन माज़रत के साथ ये तीनों चीज़ें हम एक आम शहरी की नज़र से, मैं एक सहाफ़ी होने के नाते, एक वॉच डॉग हो इस सोसाइटी होने के नाते बताऊँ तो ये सारी चीज़ें असर नो जूं की तू ही नज़र आती हैं बार के अंदर। जी, ये देखिए, ये जो नारा है ना, एक हस्बे रवायत मैं जी चैम्बर बनवाऊँगा, एक कहते हैं जी मैं हाई कोर्ट बेंच लेके आऊँगा, उसके बारे में ये नहीं मालूम हाई कोर्ट में 47 जजों ने बैठकर ये फ़ैसला दिया है
کہ یہ وہاں ضرورت نہیں، حالانکہ جو لا ہے اس میں ہر ڈویژن بینچ میں ایک ڈویژن میں بینچ ہونا چاہیے، لیکن یہ ایگزیکٹو آرڈر ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن کچھ آنے کو ادھر تیار نہیں ہے، بیٹھنے کو تیار نہیں ہے، ان کے معاملات ہیں جو اس وجہ سے بینچ نہیں بننے دے رہے۔ لیکن اس میں کوشش جو پرامس وعدے کرتے ہیں نا، وعدے وفا نہیں ہوتے، اور کوشش جو کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ وہ کوشش نظر آئے گی اور وکلا کو پتہ لگے گا وہ چینج کیا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ڈے بائی ڈے، دن بے دن بہتری نظر آئے گی، کیونکہ میں ان کے معاملے میں سمجھتا ہوں یہ مجھے سمجھتے ہیں۔ ظاہر صاحب کچھ ینگ امیدواران آنا شروع ہو گئے ہیں آپ جیسے، جی ینگ وکلا جو ابھی فریش گریجویٹ ہو کے اس بار میں داخل ہو رہے ہیں، پہلے 3 سال کی ڈگری تھی، آسان تھی، لیکن اب 5 سال کی بڑی طویل ڈاکٹر کے مقابلے میں ڈگری کر کے وکیل بنتے ہیں، اور بہت ساری امیدیں گھر والوں کو ہوتی ہیں کہ برسر روزگار ہو گیا نوجوان، تو ان کے روزگار کے لیے، ان کے بہتر مستقبل کے لیے آپ کیا پلاننگ کرتے بیٹھے ہیں؟ جی دیکھیں، اس کے بارے میں یہ ہے کہ میں نے نا ایک پلان بنایا ہوا ہے، جس کے بارے میں پہلے بھی وہ ایک چھوٹے چھوٹے جو کورس ہوتے ہیں وہ آن لائن کورس کروائے جائیں گے، جس میں وہ آلریڈی جو ادھر ممبر نئے آئیں گے وہ کورس کریں گے وہ، اور جس میں یو کے یو ایس سے شامل ہوگا، اور اس میں آن لائن رابطے میں ہوں گے، وہ اپنے کلائنٹ بھیجیں گے، وہ ڈاکومنٹ بھیجیں گے، وہ ڈاکومنٹ جو ہے جو بھی کمپنی ہوگی وہ اس کو سلیکٹ کر لے گی، تو ان کی آتے ہی آن لائن ارننگ بھی شروع ہو جائے گی۔ اور یہ ہے دوسری بات یہ ہے کہ میں نے ان کے بارے میں یہ پلان بنایا کہ ہر آنے والے نئے وکیل صاحب کو 10,000 کم از کم ان کی اکاؤنٹ میں جائے گا، یہ نہیں ہوگا کسی کے بھی اکاؤنٹ میں وہ واپس کر دیں گے جی میں مجھے ضرورت نہیں ہے، لیکن جائے گا ضرور، وہ نکلوا کے جہاں مرضی استعمال کرے، کسی کو دے کسی کو، لیکن جائے گا وہ، اس میں تفریق نہیں ہوگی، وہ ایک ٹپ ہوگی تاکہ انہیں انکریجمنٹ ہو کہ میں نے باہر آ کے پریکٹس کرنی، وہ اس میں تفریق نہیں ہوگی کوئی میری غریبی کی، نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ سب کو ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو فیمیل خواتین لائر ہیں وہ ہماری بہنیں ہیں، ان کو بھی مسئلے ہیں آنے جانے کے، وہ پک اینڈ ڈرام کا بہت مسئلہ ہے، لیکن کسی نے آج بار یہ سوچا ہی نہیں ہے، ان کے بارے میں بھی 2 وین جو مخصوص جگہ پہ کھڑی ہوگی، اور انشاءاللہ تعالیٰ وہاں پہ سے پک کریں گے، وہاں سے ڈراپ کرتے کریں گے۔ سیکیورٹی کے نام پہ کیا کر رہے ہیں؟ کیونکہ سیکیورٹی بہت کمزور ہوتی چلی گئی، یہاں عدالتوں کے اندر قتل ہو رہے ہیں، یہاں وکلا کے گھروں پہ فائرنگ بھی ہو جاتی ہے، اب آپس میں بھی بہت سارے انتشار پھیل جاتے ہیں، بہت سارے معاملات خراب ہوئے جس میں افہام و تفہیم سے اندر تو وکلا کر لیتے، لیکن جو عدالتوں کے اندر ہمارے ملزمان ہیں وہ غیر محفوظ ہو جاتے، جب سائلین غیر محفوظ ہوں تو الٹیمیٹلی اثر وکیل کی وکالت پہ پڑتا ہے۔ دیکھیں جی، اس میں میرا خیال ہے سائل غیر محفوظ تو کم ہے، وکیل زیادہ غیر محفوظ ہے۔ اس میں 2 باتیں ہیں، جب بندہ کسی کو وکیل نے اپنی FIR لاج کروانی ہوتی ہے نا، اس کے لیے وہ رٹیں کرتے ہیں، منظوری کرتے ہیں، پھر وہ کورٹ آف کنٹیمپٹ میں جاتے ہیں، پھر ہوتے ہیں، لیکن وکیل کے اوپر FIR آنی ہو تو صرف کسی کے بندے کے اوپر صرف اتنا لکھتے مجھے اپنے آپ کو وہ فلاں بندہ جو ہے اپنے آپ کو وکیل ظاہر کرتا ہے، یا ہلکا سا ایڈوکیٹ لکھ دیں، اس پہ FIR ہو جائے گی۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو میرا پرنسپل ہوگا اس میں یہ بے لگام گھوڑے نہیں بھاگیں گے۔ آپ بہت بڑی بات کر رہے ہیں کہ آپ اپنے پیشے کے اندر کہہ رہے ہیں کہ فری اینڈ فیئر اور کوالیفائڈ وکیل جو ہے اس کو پروموٹ کیا جائے گا، نہ کہ وکیل کے نام کے اوپر ہونے والی FIR کو پروموٹ کیا جائے گا، نہیں کیا جائے گا۔ اس لیے کھلم باتیں، ہاں جی، کیونکہ وکیل کے خلاف جو کوئی بھی مسئلہ ہوگا وہ میں جس حد تک جانا پڑا میں جاؤں گا۔ چلے جی، ظاہر میرے صاحب ایسا موجود تھے، بہت شکریہ آپ کے وقت دینے کا۔ مقصد تھا کہ ان کی باتیں، ان کے تاثرات آپ تک پہنچائے جائیں، کیونکہ ہم پورے شہر میں ان کے فلیکسز آج کل سب کی دیکھ رہے ہیں امیدواران کی، لیکن لوگ جاننا چاہتے ہیں کون کون سا امیدوار کتنی کیپیسٹی کے اندر ہے، کیونکہ یہ الیکشن بڑے خاص ہوتے ہیں۔ انہوں نے قانون کی پاسداری کی اور قانون کی عمل درآمد کو اولین ترجیح بنا کر جب آگے لے کے چلنا ہے تو ہمارے لیے بڑے خاص ہو جاتے ہیں۔ ایک بریک لیں گے، دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، دوبارہ سے پروگرام کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ بار کے امیدواران ہمارے ساتھ موجود ہیں، چودھری احتشام اسیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، جوائنٹ سیکرٹری کینڈیڈیٹ ہیں ڈسٹرکٹ بار کے الیکشن 2025-26 کے لیے۔ بہت شکریہ احتشام صاحب وقت دینے کے لیے۔ کیا ویژن اور کیا سوچ لے کے جوائنٹ سیکرٹری کے لیے آپ میدان میں آئے ہیں، اور کیا سمجھتے ہیں کہ ڈسٹرکٹ بار میں آپ ایک اس امیدوار کے طور پر جو سیٹ پہ آئے ہیں، کیا آپ کا ویژن ہے، کیا آپ کا میمورینڈم ہے؟ جی السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو شکریہ سٹی 41 کا کہ انہوں نے اپنے قیمتی ٹائم سے ہمیں وقت دیا۔ میں بطور جوائنٹ سیکرٹری اس بار کا کینڈیڈیٹ ہوں۔ میں نے الیکشن جب سٹارٹ کیا تھا، میرے والد محترم بھی اسی بار سے تعلق رکھتے ہیں،
मेरा भाई भी इसी बार से ताल्लुक़ रखता है। तो ये मेरा घर है और मैं विज़न मेरा ये है कि मैं यंगस्टर के लिए कुछ ऐसे काम करना चाहता हूँ जो आज से पहले नहीं हुए। यंगस्टर हमारी बाहर का इस टाइम अक्सरियत रखता है। हर साल 400 से 500 के करीब यंगस्टर लाए आ रहे हैं, लेकिन उनके लिए चैम्बर्स नहीं है, उनको प्रॉपर किस्म की गाइड नहीं किया जाता, उनको लॉ नोइंग नहीं किया जाता। यूनिवर्सिटीज़ में लॉ वो पढ़ के ज़रूर आ जाते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली और एजुकेशन में बहुत फ़र्क है। इस वजह से मेरा और मेरी पूरी टीम का ये एम है कि मैं यंगस्टर की तरफ फोकस करूँगा और जो यंगस्टर हमारे भाई हैं उनको एक तहम्मुल मिजाज और इस काबिल बनाऊँगा कि वो आने वाले वक्त में हम सब का साथ बने। अच्छा, आप ये समझते हैं कि नौजवान वकीलों जैसे आपने कहा तादाद दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है, वो आ रहे हैं, प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं, हर शोबे में कहीं ना कहीं उसके पीछे एक प्रैक्टिस मौजूद है। जैसे हाउस ऑफ डॉक्टर्स की होती है 5 साल की डिग्री, इस 5 साल की डिग्री के बाद वैसे प्रैक्टिस मौजूद नहीं है, फिर बिलाखिर इसके मिस यूज़ भी डिग्री का होता है, फिर लोग किसी और नौकरियों की तरफ चले जाते हैं, वकील नाम के रह जाते हैं, अब सिर्फ वोट की हद तक बाहर में आता है। तो ये जो कनेक्शन है जब टूटता है तो इससे कितना असर पड़ता है, क्योंकि रोज़गार ही सबसे बड़ी चीज़ है और जो पढ़ाई भी की जाती है वो रोज़गार के लिए की जाती है। बेसिकली आपने बात की अभी हाउस जॉब डॉक्टर्स की, तो जो डॉक्टर की 1 ईयर की हाउस जॉब होती है वो विद पे होती है जी। पंजाब बार ने भी ये रूल बनाया है कि 6 मंथ इंटीमेशन टाइम पीरियड है, लेकिन उसकी प्रॉपर गवर्नमेंट की सतह पर या पंजाब बार की सतह पर कोई भी फ़ंड मौजूद नहीं है कि जो यंगस्टर को मिले। बेसिकली जब भी आप किसी भी फील्ड में जाते हैं ना, तो जो फर्स्ट स्टेप आपका ना जो पहला फर्स्ट ईयर होता है उसी से आप उसको आगे ग्रो करते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि गवर्नमेंट को और पंजाब बार काउंसिल को इस चीज़ पे हम भी अवेयर करवाएंगे। बार की सतह पर भी कोशिश करेंगे कि जो भी यंगस्टर वकील हो, कोशिश ये करेंगे कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम तो हर लोग कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा बार की तरफ से और पंजाब बार की तरफ से और हुकूमत से फ़ंड लेकर उनको हाउस जॉब जिस तरह डॉक्टर्स को पे दी जाती है इस तरह पे दी जाएगी। अच्छा, इस चीज़ को कितना ज़्यादा तकद्दुस के आप बहाल करवाएंगे कि एक वकील जब किसी दफ्तर में जाता है, किसी भी अदारे में जाता है, किसी की नुमाइंदगी करता है, तो उसको ये समझा जाता है शायद ये प्रेशर ग्रुप आ गया है। ये सोच क्रिएट हो चुकी है माशरे के अंदर कि जहाँ वकील मुखालिफ खड़ा हो तो समझा जाता है लो जी अब बदमाशी होगी या डर और खौफ पैदा कर दिया जाता है। इस चीज़ को ख़त्म करके इस चीज़ को सामने रखा जाए कि लॉ मेकर आया है, लॉ को फॉलो करने वाला आया है, तो ये लॉ के मुताबिक काम करवाने आया है, ना कि डराने आया है। बिल्कुल आपकी बात ठीक है। बेसिकली आप किसी भी सोसाइटी में चले जाएंगे, एजुकेशन लेकर आना और किसी भी सोसाइटी में आकर बैठ जाना, हर सोसाइटी में यही अमल होता है। लेकिन बेसिकली हमारा एक इम्प्रेशन जौन सा है वो इसलिए पड़ा है क्योंकि यंगस्टर जब आते हैं तो यहाँ पर हम उनको प्रमोट करते हैं, ना कि एजुकेट करते हैं, इस तरह के काम की तरफ प्रमोट करते हैं। तो वही बात है ना, मैंने आपसे को जब वो न्यू आएंगे इस बार में तो उनको जिस तरह हाउस जॉब की तर्ज पे उनको मखसूस किस्म की पे मिलती है, तो अगर पे दी जाए और प्रॉपर उनको लॉ नोइंग बनाया जाए तो आई थिंक सो कि काफ़ी हद तक पॉसिबल है कि हम इन चीज़ों से अवॉइड कर सकते हैं। अच्छा, ये आपने मैं तो कदम उठाया कहूँगा इलेक्शन के लिए, बहुत सारे कम यंग लॉयर्स इस तरफ आते हैं, ये इलेक्शंस वाला माहौल सेक्रेटरी के लिए ये 2 साल हुए कोई कैंडिडेट्स निकल कर सामने आए हैं, वरना ये समझा जाता था कि शायद ये सिर्फ स्पोर्टरान या नारे मारने जोगे हैं। तो आप ये जो कदम उठा रहे हैं, हम यंग लॉयर्स को क्या कहते हैं कि ख़ुद इस इलेक्शन में इन चीज़ों में हिस्सा लें ताकि अपने हकूक़ की जंग भी खुद ही लड़ी जा सके, क्योंकि ये तो बात हमेशा से होती आई है, इन्हें चैम्बर्स दिए जाएँ, इन्हें ये कर दिया जाए, इनके लिए बहुत कुछ होता है, लेकिन वो नारों तक महदूद होता है, वादे वफा नहीं होते। बिल्कुल आपकी बात ठीक है। इसमें बेसिकली मैं आपको अपना बैकग्राउंड बताता हूँ कि मेरे वालिद साहब भी इसी बार से नुमाइंदगी कर रहे हैं, मेंबर हैं बार के, मेरे भाई भी हैं। इसके अलावा मेरी एक पढ़ी लिखी फैमिली में आपको अपना तारुफ करवाऊँ। मेरी 3 सिस्टर हैं, तीनों डॉक्टर हैं। मेरा बड़ा भाई कार्डियोलॉजी में, वो भी डॉक्टर है। तो मैं इस एम और मिशन के साथ आया हूँ क्योंकि मेरे वालिद मोहतरम सीनियर्स हैं, तो वो तो सीनियर्स की नुमाइंदगी कर सकते हैं सीनियर्स ओहदा लेके। लेकिन बीइंग अ जूनियर मैं जॉइंट सेक्रेटरी की सीट पे इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि इसके लिए 3 ईयर जो स्टैंडिंग है वो चाहिए होती है। तो मेरी कोशिश और मेरा फोकस यंगस्टर की तरफ होगा कि मैं उनके साथ चलूँ, उनका भाई बनूँ और उनका बाजू बनूँ। और रही बात हमारे अदारों के साथ, या जिस तरह आपने आगे बात की है कि हम लोग जाके वहाँ पे गुथम गथा करते हैं या हमारा इंप्रेशन थोड़ा सा गलत है, तो उस पर कोशिश करके मैं कोशिश इस हद तक करूँगा कि अदारों के साथ हमारी इस तरह का किसी भी किस्म का वक़ुआ या कोई ऐसा इंसिडेंट पेश ना आए
بلکہ جہاں پہ بھی ہوا میں خود وہاں پہ پہنچ کے اپنے ینگسٹر بھائیوں کے بھی ساتھ کھڑا ہوں اور میں اپنے اداروں کے ساتھ بھی کھڑا ہوں. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ احتشام عزیز صاحب. چلیے احتشام عزیز صاحب موجود تھے, اپنا ویژن, اپنا موقف, اپنا چارٹر بتا رہے تھے کہ کیا کرنا چاہتے ہیں, کس لیے الیکشن میں آئے ہیں, اور نوجوان وکیلوں کو قائل کرتے ہوئے نظر آئے کہ آپ کو بھی میدان کے اندر آنا چاہیے, کیونکہ اس وقت اشد ضرورت ہے کہ جہاں کسی بھی ملک کے اندر نوجوان باغ دوڑ سنبھالتے ہیں تو وہاں ترقی یقیناً اس ملک کی مقدر میں ہوتی ہے. تو اس بار کی ترقی کے لیے جو پاکستان کی تیسری بڑی بار ہے, اور جہاں سے نہ تو یہاں لاہور ہائی کورٹ کا بینچ موجود ہے جسے ہمیشہ کاغذوں کی حد تک محدود کر کے کہیں پیچھے پھینک دیا جاتا رہا, وہاں ینگ لائرز کا کردار بڑا دیدنی ہوگا, کیونکہ آگے پنجاب بار کے بعد لاہور ہائی کورٹ بار کے بھی الیکشن آ رہے ہیں. تو وہ لوگ جب ووٹ مانگنے آتے ہیں تب وہ ضرور یہ کہہ کے جاتے ہیں تو آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, آپ کے موقف کی تائید کریں گے, لیکن پھر اس موقف سے, اس وعدے سے ہٹ جاتے ہیں. تو یہ وکیل ہی ہیں جو اپنے وکیل سینئرز کو اس چیز کے لیے مجبور کر سکتے ہیں کہ فیصل آباد کا حق ہے, اور یہ فیصل آباد کے وکلا کا حق نہیں ہے صرف, یہ فیصل آباد کے ہر شہری کا حق ہے کہ انصاف کا حصول ان کے ڈور سٹیپ کے اوپر یقینی بنایا جائے. اسی کے ساتھ پروگرام نیوز نیٹ سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.